नाज़रीन आदाब, अज़मत टाइम्स उर्दू न्यूज़ चैनल में आप तमाम का खैर मकदम है। बरादरान इस्लाम की खिदमत में अज़मत टाइम्स की जानिब से ईद उल फितर की परखलूस मुबारकबाद। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
حضرات، جیسے کہ معمول تھا کہ نماز کے بعد بیان ہوتا تھا، لیکن گرمی کا ماحول ہے اس لحاظ سے پہلے بیان ہے اور انشاءاللہ بعد میں نماز رہے گی، اور نماز کے بعد الوداع بھی پڑھا جائے گا، نماز جو اس خطبہ کے بعد میں، الوداع کے بعد میں پھر دعا ہوگی، صلاۃ و سلام ہوگا۔ تو آپ تمامی حضرات، کیونکہ بعد کا وقت پہلے میں لے رہا ہوں، تو 5 منٹ الوداع رہے گا خطبے کے بعد میں، اور اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی، اور دعا کے بعد صلاۃ و سلام ہوگا۔ انشاءاللہ بالکل 9 بجے جو وقت دیا گیا ہے، انشاءاللہ 9 بجے ہم نماز عید کے لیے انشاءاللہ کھڑے ہو جائیں گے۔ الحمد للہ نحمدہ منصور علی خان صاحب یہاں تشریف فرما ہے،
آپ کی آمد پر بھی میں تمام مسلمان کی طرف سے بھی اور اسی طرح سینٹرل مسلم ایسوسیشن کی طرف سے بھی آپ کا استقبال کرتا ہوں، اہلن و سہلن مرحبا کہتا ہوں۔ اللہ کرے کہ ماشاءاللہ سینٹرل مسلم ایسوسیشن ہمارے اس علاقے کا، ہمارے پورے شہر بنگلور کا ایک بہت ہی قدیم ادارہ ہے۔ آج ہمارے اس خوشی کے موقع پر ہمارے چاہیے کرناٹک کے مکھیمنتری جناب سدھرامیا صاحب آنا چاہتے تھے، چار دن پہلے انہوں نے میرے کو فون کر کر عید کا بھائی کر کر پوچھے، میں بتایا کہ 11 تاریخ کو عید ہے کر کے، تو انہوں نے خود ان کے آفس سے کیونکہ الیکشن اناؤنس ہونے کی وجہ سے الیکشن کمیشنر سے بھی پرمیشن لے کے، کیوں اگر کدھر بھی ایک پروگرام میں جانا ہے، اگر مکھیہ منتری جانا ہے تو الیکشن کمیشنر سے پرمیشن لیا جاتا ہے، انہوں نے آفس سے الیکشن کمیشن سے پرمیشن لے کے وہ عید کی ہماری خوشی کے موقع پہ آنا چاہتے تھے۔ کچھ وجہ کے کارن ان کو بخار، بہت تیز بخار ہونے کی وجہ سے نہ آ سکتے تھے، اور رات میں فون کر کے میرے کو گزارش کی ہے، میرے کو 102-103 بخار ہے، پھر بھی میں صبح تک میں کوشش کرتا ہوں، دوائی لیا گیا ہے، انجیکشن بھی لیا ہوں، میں کوشش کرتا ہوں کہ 8 مہینے تک ٹھیک ہو گیا، تو میری بہت ارمان ہے، میں عید کی نماز میں آنا چاہتا ہوں کر کے، پھر سویرے 8:15 بجے فون کر کے نہیں میرے کو ٹھنڈ اور بخار زیادہ ہو گئی، اس کارن سے میں نہیں آ سکتا، میرے کو تمہارے سے زیادہ میرے کو دکھ ہے، میں معافی چاہتا ہوں، وہاں سے بھی معافی چاہنا، اور عید کی مبارکباد میری طرف سے دینا لکھ کے انہوں نے کہا ہے کہ ان کی طرف سے بھی عید کی مبارکباد دیتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں تمام انتظام کیے ہمارے اپولو چندر شیکھر صاحب کا بھی دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں، بی بی ایم پی کے تمام آفیسروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، تمام پولیس ڈپارٹمنٹ کا بھی بندوبست صحیح ہونے کی وجہ سے پولیس ڈپارٹمنٹ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے ہماری ایم ایل اے آفس کے میرے اسٹاف ایوب اور اس کے ساتھ کے تمام ان کے انتظام کے ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے، خاص کر ہمارا سی ایم ایم والوں کا بہت اچھی طریقے سے انتظام کرایا گیا، سی ایم اے کے تمام ذمہ داران کا بھی دل کی گہرائی سے سواگت کرتا ہوں تمام، اور جیسے مولانا نے بتایا اللہ سے یہی ہم دعا کرنا ہے ہمارے دیش کے اندر، خالی کرناٹک کے اندر نہیں پورے ہندوستان کے اندر امن ہو، ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب چاہت محبت سے رہنا کر کے اللہ سے دعا کرتے ہوئے، آپ جب جب نماز پڑھے جب اس وقت بارش، آپ جانتے ہیں اس بار بارش نہیں ہے، بارش نہ آنے کی وجہ سے کرناٹک کے اندر بہت تکلیفیں جھیلنی پڑ رہی ہے، خاص کر پینے کا پانی کی بھی بہت تکلیف ہو گئی ہے، اس کے لیے خاص کر دعا کرنا کر کے کہتے ہوئے میرے چھوٹے بھائی ہمارے جو ایم پی کے کینڈیڈیٹ آج خوشی کے موقع پر منصور علی خان بھی آئے ہوئے، ان کو بھی میں عید کی مبارکباد دیتے ہوئے اللہ کرے آنے والے دن کے اندر الیکشن کے اندر ان کا اچھا ہو کر کے اللہ سے دعا کرتے ہوئے زیادہ نہ بات کرتے ہوئے میری بات کو ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب لوگوں کو بہت بہت عید مبارک، میں آپ سب لوگوں کے لیے میرے لیے دعا کی درخواست کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔